اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میں حکیم محمد شہباز ہوں، آپ کو ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پہ خوش آمدید۔ تو بات کر لیتے ہیں تھوڑا حسن جمال کریم کے حوالے سے، حسن جمال کریم کے کیا کیا بینیفٹ اور کیا کیا فائدے ہوتے ہیں۔ حسن جمال کریم کو جو ہے یہ چہرے کی بیوٹی اور خوبصورتی کے حوالے سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کو جو ہے دن کے ٹائم چہرے پہ اگر لگا دیا جائے تو یہ ہربل اور آرگینک ہے 100%۔ تو چہرے پہ جو کیل ہوتی ہیں، جو چھائیاں ہوتی ہیں، جو چہرے کی رنگت جو ہے خراب ہو چکی ہوتی ہے یا چہرے کی جو پلچھٹ ہوتی ہے، اس کو دور کر کے چہرے کو وائٹ کرتا ہے اور خوبصورت بناتا ہے۔ تو حسن جمال کریم جو ہے یہ عبقری دوا خانے کی جانب سے ایک تحفہ ہے، جس کی اس ٹائم جو قیمت ہے وہ ہے 350 روپے۔ تو اس کے ساتھ ایک سیرپ ہوتا ہے حسن شفا سیرپ کے نام سے، اگر اس سیرپ کا استعمال بھی ساتھ کیا جائے حسن شفا سیرپ کا، تو اور بھی جو ہے چار چاند لگ جاتے ہیں چہرے کی بیوٹی اور خوبصورتی کے حوالے سے۔ کیونکہ یہ جو سیرپ ہے، یہ اگر آپ کے بلڈ کے اندر جو ہے خرابی آ چکی ہے، بلڈ آپ کا خراب ہو چکا ہے، خون میں جو ہے ایک غلظت پیدا ہو چکی ہے، تو کیل چھائیاں، دان داغ دبے اور پیپ ریشہ وغیرہ ابھر رہا ہے، جلد کے اوپر امڑ رہا ہے، تو یہ حسن شفا سیرپ جو ہے بلڈ کو فلٹر کرے گا، بلڈ کو واش کرے گا، اور بلڈ کو صاف کرنے کے بعد جو ہے چہرے پہ اصل رنگ اور خوبصورتی حسن کو جو ہے پروان چڑھائے گا حسن شفا سیرپ۔ تو حسن شفا سیرپ جو ہے یہ آپ لوگ استعمال کریں حسن جمال کریم کے ساتھ، تو آپ کو جو ہے اور بھی زیادہ اس کے بینیفٹ اور رزلٹ ملیں گے۔ فیصلہ کون دوائیں ہیں؟ فیصلہ کون یہ کریمیں ہیں عبقری دوا خانے کی جانب سے، تو ان کو استعمال کریں اور سستی ہے، مفت ہیں، کوڈیوں کے دام ہیں، ان کے کوئی ریٹ بھی نہیں ہے۔ یہ 220 روپے کا سیرپ ہے، یہ کریم 350 روپے کی ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کا بھی۔ دوستوں، ہم ملیں کسی بھی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل پہ اگر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کرنا مت بھولیں۔